साबिकून अल-अव्वलून खामिसो खमसतन राबिउ अर्बातन वाह रदीफुन नबी वाह खादिमुन नबी सिर्रुन नबी वाह जुंदुब बिन जुनादा वाह अबू ज़र ग़िफ़ारी रदियल्लाहु अन्हु। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रदियल्लाहु अन्हु आपकी ज़िंदगी जो थी वो एक अमली तफ़सीर थी उस आयत मुबारका की जो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना। वाह इसकी तफसीर जो सूफिया फरमाते हैं ना, वो कहते हैं वल्लज़ीना जाहदू फ़ी विसालना, कि जो हमारे विसाल हम मुझसे मुलाकात के लिए जो कोशिश करता है ला नहदियहुम सुबुलना, हम उसको ज़रूर हिदायत देते हैं उस रास्ते की तरफ। और इसकी तफसीर फरमाते हैं ला नहदियहुम सुबुला विसालना, अपनी मुलाकात का रास्ता हम उसको बता दें। वाह सुभान अल्लाह। आपने जैसे इंट्रो में और किबला डॉक्टर साहब ने फरमाया कि वो जो नज़रें जब मिली वो मोहब्बत दोनों तरफ से थी, दोनों तरफ से थी। वो किसी ने कहा ना उनका लगाओ और भी करता है बेकरार, वहाँ कुछ ना हो तो जोश तर यहाँ इस कदर ना हो। तो एक हदीस शरीफ है हज़रत सैयदना अबी ज़र, उसमें मैं अर्ज़ करूँ शुरू से मैं कि आप जब हदीस मुबारक बयान करते थे तो आपका हदीस मुबारक बयान करने का अंदाज़ एक निराला था और मुनफरिद था। ठीक। आप कभी फरमाते समिअतो खलीली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी फरमाते थे हद्दसना हबीबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी फरमाते थे औसानी खलीली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वाह। तो आप फरमाते हैं कि एक हदीसी उसमें कि आप तशरीफ़ हाज़िर हुए हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में और अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स किसी कौम से मोहब्बत करता है लेकिन उसमें इस्तिताअत नहीं होती कि उस कौम की तरह का अमल करे। वाह वाह वाह। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दिलों का राज जानने वाले थे, और बल्कि जैसे आपने फरमाया कि 30 साल बाद की भी बातें आपने बता दी कि किस तरह क़यामत तक की भी बता दी, क़यामत तक की बातें आज भी जानते हैं, आज भी जानते जिस वक्त हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं इस वक्त भी समाअत फरमा रहे हैं इंशाअल्लाह। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंत या अबा ज़र, कि ए अबा ज़र तू मा मन अहबब्ता, तू उसके साथ होगा जिससे तुमको मोहब्बत है। वाह। तो जब हुज़ूर ने ये फरमाया ना तो हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रदियल्लाहु अन्हु हुज़ूर से चिमट गए और अर्ज़ करने लगे, लिपट गए फ़इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलहु फ़इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलहु फ़इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलहु, कि मैं आप अल्लाह से और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। और ये मोहब्बत हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं इसी हदीस के बारे में कि ना मालूम के कितनी मरतबा वो ये बात दोहराते थे, या अल्लाह या रसूलल्लाह हम आपसे मोहब्बत करते हैं। वाह। तो आज 14 सदियाँ बाद भी ये जो हम महफ़िल मुनक्किद करते हैं, मैं तो हमेशा कहता हूँ ये महफ़िल मिलाद जो है असल में यही होता है, वो तजदीद हम करते हैं, या रसूलल्लाह हम आपसे मोहब्बत। ये भी एक रिवायत है हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी से कि आपने फरमाया कि समिअतो हबीबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर ने मुझे फरमाया कि मुझसे मोहब्बत करने वाले मेरे बाद जो होंगे वो मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाले, और वो कहेंगे कि हमसे हमारे माल ले लें, सब कुछ औलाद ले लें, सब कुछ ले लें, सिर्फ हुजूर की एक ज़ियारत करवा दें। अच्छा, ये हदीस भी इन्हीं से मरवी है। अच्छा। और जो दोनों तरफ से मोहब्बत करने वालों में वो लोग भी शामिल होंगे, मेरे सहाबा जो तुम्हारे बाद आएंगे, और उनकी आरजू ये होगी उनका जान माल औलाद सब कुछ कुर्बान हो जाए और वो मेरी ज़ियारत कर सके। एक झलक आए हाय। और मोहब्बत जो दोनों तरफ से थी, तो आप कहते हैं कि एक दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया कि ए अबी ज़र, अगर कोई किसी कौम से मोहब्बत करता है, अपने साहिब से मोहब्बत करता है, साथी से मोहब्बत करता है, तो उसे चाहिए कि उसकी जगह पर जाए। अच्छा। और उसको जाके कहे कि मैं तुमसे अल्लाह के लिए मोहब्बत करता हूँ। सुभान अल्लाह। ये फरमा कर फिर हजूर ने जो एक फ़िक्रा मुबारक आपने फरमाया ना, तो हजूर ने फरमाया वक़द जिअतुका फ़ी मंज़लतिका, और ए अबू ज़र मैं तुम्हारे पास, तुम्हारे घर, तुम्हारे पास आया हूँ।
یعنی میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تمہیں یہ بتانے آیا۔ واہ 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 واہ، یہ فکرہ نہیں ہے، یہ جواہر پارا ہے۔ یہ جواہر گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارا۔ جی قبلہ گاہ صاحب، حضرت سیدنا ابی ذر غفاری رضی اللہ عنہ، آپ کی زندگی کی کچھ خصوصیات ہیں۔ جی ارشاد۔ ایک تو یہ کہ جب آپ شروع میں مکہ مکرمہ میں تشریف لائے بیت اللہ شریف میں، تو جو حضور نے فرما دیا تھا نا یمشی وحدہ، وہاں بھی اکیلے آئے۔ پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی 2 ملاقاتیں ہوئیں مکہ مکرمہ میں۔ پہلی ملاقات میں جب آپ نے دیکھا حضور کو اور ان کے صاحب حضرت سیدنا ابی بکر صدیق ساتھ تھے، تو آپ نے دیکھا کہ وہ طواف کر رہے ہیں، استلام حجر مقدس کو کیا ہے، اس کے بعد انہوں نے نماز پڑھی۔ تو آپ نے حضور کو دیکھا ہوا نہیں تھا پہلے، لیکن آپ پہچان گئے، وہ جو محبت دل میں تھی نا اس نے بتا دیا کہ یہ ہیں وہ رسول اللہ، دونوں طرف تھی آگ برابر لگی ہوئی۔ تو آپ نے سب سے پہلے کہا سلام علیکہ یا نبی اللہ، یہ سلام کہنے والے آپ پہلے شخص، پہلے السلام علیکم وہیں سے شروع ہوا۔ واہ جی واہ۔ اور پھر جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ تبلیغ کے لیے پہلے شخص تھے جن کو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی ہی صحبت میں فیوزات و برکات دے کر مبلغ اسلام بنا دیا اور باہر بھیجا۔ یہ پہلے شخص تھے جن کو اس تبلیغ کی اسلام کے لیے، اور کیسی تبلیغ کی جی، کیسی تبلیغ کی، دونوں قبیلے اتنے بڑے اور طاقتور قبیلے تھے۔ جب وہ حضور کی خدمت اقدس میں یہ قبیلے پہنچے آپ کے معیت میں، تو حضور نے فرمایا غفار قبیلے کے لیے غفر اللہ لہا، اور اسلم قبیلے کے لیے فرمایا سلمہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے۔ حق بات کہنے میں یوں نہیں تھے کہ دوسرے کو حق بات کہتے تھے، آپ اپنے بارے میں بھی حق بات بتا دیتے تھے۔ اچھا، جیسے شروع میں نے عرض کیا کہ آپ کی حدیث شریف بیان کرنے کا ایک انداز تھا، تو آپ نے ایک حدیث شریف حضور کی خدمت میں آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابی ذر من قال لا الہ الا اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا اور اسی پر وہ فوت ہو گیا تو وہ داخل الجنہ، جنت میں داخل ہوگا۔ تو حضرت ابو ذر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، اگر وہ زنا بھی کرے اور چوری بھی کرے، تو آپ نے فرمایا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، اگر وہ زنا بھی کرے چوری بھی کرے داخل الجنہ۔ پھر آپ کہتے ہیں میں نے دوبارہ پوچھا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، پھر حضور نے وہی جواب دیا۔ وہ کہتے ہیں تیسری دفعہ پھر میں نے پوچھا، پھر بھی حضور نے وہی جواب دیا۔ جب وہ کہتے ہیں چوتھی دفعہ میں نے پوچھا نا کہ وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ، تو حضور نے فرمایا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَقَ وَإِن رَغِمَ أَنْفُ أَبُو ذَر، اور اگر ابو ذر کی ناک بھی خاک آلود ہو جائے۔ تو آپ کا یہ حق بیان کرنے کا یہ انداز تھا کہ حضور کے وصال مبارک کے بعد جب بھی یہ حدیث شریف بیان کرتے تو اس فکرے کو، اس مبارک فکرے کو آپ چھوڑتے نہیں تھے، حذف نہیں کرتے تھے، آپ یوں ہی کہتے تھے کہ میں نے حضور سے یوں پوچھا تو میں نے جب یہ 4 دفعہ کہا تو حضور نے فرمایا وَإِن رَغِمَ أَنْفَ أَبُو ذَرٍ، اگر ابو ذر کی ناک بھی خاک و آلود ہو جائے، تب یہ بات جو ہے وہ بیان کرتے تھے۔ اور حضرت ابو ذر غفاری سے ایک اور حدیث شریف ہے مروی، آپ فرماتے ہیں کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم میرے حبیب نے مجھے بتایا کہ قیامت والے دن ایک شخص کے سامنے اس کے گناہ پیش ہوں گے، صغیرہ گناہ، کبیرہ کو ابھی چھپا دیا جائے گا۔ ایک ایک گناہ جب پیش ہوگا تو وہ کہے گا کہ ہاں رب یہ میں نے کیا ہے، اقرار کرے گا۔ دوسرا گناہ پیش ہوگا، اقرار کرے گا، اور ڈر رہا ہوگا کہ میرے کبیرہ گناہ جب آئیں گے پھر کیا حال ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے ایک ایک گناہ کے بدلے اس کی نیکی دے دو۔ جب یہ فرمایا تو وہ شخص کہتا ہے یا رب ابھی تو میرے اور بھی گناہ ہیں جو یہ نہیں بتا رہے۔ تو یہ کہہ کہ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ لقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضاحکا، حضور اتنے تبسم حضور نے فرمایا، اتنا تبسم فرمایا کہ حضور کے دندان مبارک ظاہر ہونے لگے۔ جی ڈاکٹر صاحب کیا انداز ہے جی، محبت والے جب اہل محبت بیان کرتے ہیں تو انداز ہی بالکل بدل جاتا ہے۔ بلا شبہ ایسے، بلا شبہ ایسے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ جب دونوں قبیلوں کو لے کر آئے نا
تو اپنے آپ کو، اپنے بیٹے کو، اپنی اہلیہ محترمہ کو خاندان نبوت کی خدمت کے لیے وقف کر دیا۔ اچھا، خدمت گار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہو گئے۔ واہ، سارا خاندان ہی، سارا خاندان ہی۔ آپ اندازہ لگائے جب ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اونٹنیاں ہیں، ان کو چرانے کی ذمہ داری کون سر انجام دے، کھڑے ہو گئے حضور میں۔ آپ نے دیکھا اور نگاہوں میں اشارہ کیا، ابو ذر 17 سال بعد آئے ہیں اور پھر مجھ سے جدا ہوں گے، تو عرض کرنے لگے حضور میرا یہ مطلب ہے میرا بیٹا یہ ڈیوٹی سر انجام دے گا۔ اور ان کا بیٹا ڈاکو آئے اور وہ شہید ہوا ان کی نگرانی کرتے ہوئے۔ ایک اور اس حوالے سے خود ایک ہی بیٹا تھا؟ جی ایک ہی بیٹا تھا، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔